اعلی حضرت یہی فرماتے ہیں نا, لم یاتی نذیر کفی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا, جگ راج کو تاج تو رے سرسو ہے تجھ کو چہے دو سرا جانا, انفی اتش و سخا کا اتم ہے گیسو پاک ہے ابر کرو, ہے گیسو پاک ہے ابر کرو, پر سنہار رم جم رم جم دو بوند ادھر بھی گرا جانا, انفی اتش و سخا کا اتم. اور ایک پنجابی شاعر نے کہا, مکھ چند بدر شاہ شانی مت چمکے لاٹھ نورانی, کالی زلف تے اک مستانی مخمور عقیل مدبریا. وہ ان کا حسن تھا, وہ ان کا ان کی زلفیں ایسی ان کی زلف میں زلفیں یار تیرے بال بال کے صدقے, رہائی جس سے نہ ہو ایسے پیار کے صدقے, اور جو حشر تک نہ دے چین قبر میں بیدم میں ایسی یاد کے قربان خیال کے صدقے. یہ ان کا حسن, دل میں جگر میں آنکھ میں بس تو ہی تو رہی, دل میں جگر میں آنکھ میں بس تو ہی تو رہے, اس کے سوا نہ دل میں کوئی آرزو رہے, اس اہتمام میں شوق میں سجدے کروں ادا, تیرا خیال آئے تو دل باوضو رہے, اور جنت میرے نصیب کی وائز کو بخش دے, میرے کفن میں گیسو جانا کی بو رہے. میرے کفن میں, میرے کفن میں گیسو جو ان کی زلفوں کے اسیر ہو جاتے ہیں, جو ان کی زلفوں کو کھلا, جو کھلا غضب ہوا تیری زلف دراز کا, کھلا غضب ہوا تیری زلف دراز کا, پھانسی گلے میں ڈال کے دنیا لٹک گئی. یہ ان کے زلفوں کا اثر ہے, لوگ قربان ہو جاتے ہیں اپنی جان مارتے ہیں.